السلام علیکم، میں یوٹیوب فیملی کے حال آپ سب کا امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے۔ آج کی میری ویڈیو میں آپ شارٹ بلاؤز ڈیزائن دیکھ رہے ہیں، اس میں آپ جینس کے ساتھ انہیں ویئر کر سکتے ہیں اور اسکرٹس کے ساتھ بھی ویئر کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو ضرور پسند آئیں گے، تو ویڈیو کے اند تک ضرور دیکھیں۔ اگر آپ ویڈیو کے اند تک دیکھتے ہیں بغیر اسکپ کے تو تمام ٹرینڈنگ اپڈیٹس وغیرہ مسن کے آپ تک پہنچتے ہیں۔ بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیے جاتے ہیں۔ اگر آپ اپنے ڈریسز کو خود سے ڈیزائن کرتی ہیں تو آپ کے لیے بہت ہی سمپل اور ایزی، آپ یہاں سے اسکرین شاٹ لیں۔ آپ کے پاس آئیڈیاز اگر آپ کے پاس موجود ہوں تو آپ اپنے لیے ڈریسز کو تیار کرنے میں ٹائم نہیں لگتا اور آپ جلدی سے اپنے ڈریسز کو ڈیزائن کر لیتے ہیں۔ اور اگر آپ اپنے ٹیلر کو، ڈیزائنر کو دکھا کر اپنی بلاؤز وغیرہ، شرٹس یا ڈریسز وغیرہ کو ڈیزائن کرواتے ہیں تو آپ یہاں سے اسکرین شاٹ لے کے ان کو دکھا سکتے ہیں اور اپنے لیے خوبصورت سے بلاؤز تیار کروا سکتے ہیں اور اپنے ڈریسز کو خوبصورت سا تیار کروا سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو میری پریویس ویڈیوز بھی بہت پسند آتی ہوں گی، انشاءاللہ آج کی ویڈیو بھی پسند آئے گی، تو ویڈیو کے اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ اگر آپ ویڈیو کے اینڈ تک دیکھتے ہیں بغیر اسکپ کے تو تمام ٹرینڈنگ اپڈیٹس وغیرہ مسنگ کیمپ تک پہنچتے ہیں، آپ خوبصورت سے اپڈیٹس ڈیلی بیس پہ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو کے اینڈ تک دیکھنے کا بہت شکریہ، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔